اور اس روزوں کو فرض کرنے کی جو مقصد ہے اللہ تعالی فرماتے ہیں لعلکم تتقون تاکہ آپ لوگ تقوا والے بن جائیں مبارک کی روشنی میں دو چیزیں سامنے بہت اہم آ رہی ہیں ایک ہے روزہ اور ایک ہے روزی کی روح ہماری اس چینل کو آپ سبسکرائب کیجئے ہمارا ساتھ دیجئے ہمیں سپورٹ کیجئے تاکہ ہم اس کار خیر کو آگے بڑھیں نسلی مانا رسول کری رمضان المبارک سال دوزر پچیس کا مہینہ جاری ہے اور اس مہینے کی سب سے اہم اور سب سے بڑا عبادت جو ہے وہ اس مہینے کی فرض روزے رکھنے ہوتے ہیں جو اللہ چل شانہ کی طرف سے ہم مسلمانوں پر فرض کی گئے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے یادین کتب علم سیام کما من قبلکم لعلکم تتقون اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ای ایمان والو میں نے آپ لوگوں پر روز فرض کیے جیسا کہ آپ سے پہلے امتوں پر بھی فرض کیے گئے تھے اور اس روزوں کو فرض کرنے کی جو مقصد ہے اللہ تن فرماتے ہیں لَعَلَّكُمْ تتقون تاکہ آپ لوگ تقوی والے بن جائیں تاکہ آپ لوگ پرہزگار بنیں تاکہ آپ لوگ گناہ سے بچنے والے اور نیک عمال کرنے والے بن جائیں تو اس آیت مبارکہ کی روشنی میں دو چیزیں سامنے بہت اہم آ رہی ہیں ایک ہے روزہ اور ایک ہے روزی کی روح ایک ہے روزے کے روزے کا جسد ڈانچا جو کہ صبح سے شام تک حلال کھانے پینے اور حلال بیوی سے اپنے آپ کو منع کرنا یہ ہے روزے کی ڈانچا یہ ہے روزے کی جسد اور ایک ہے اسی روزے کی روح اللہ تعالیش فرماتے ہیں لعلکم تتقون تاکہ تم تقوی والے والے بڑھیں تاکہ تم گناہ سے بچ سکے اب اللہ شانہ نے روزی کی ڈانچہ بھی ہم پر فرض کی گئی ہے اور روزی کی روح بھی ہم پر فرض کی گئی ہے اب روح کی کیا حیثیت ہوتی ہے جیسے کہ ہم انسان اپنے آپ پر غور کرے اگر ہم زندہ ہے اگر ہم باحیات ہے تو اس میں سب سے اہم چیز وہ ہماری روح ہے جب ہماری روح ہماری بدن اور ہماری جسد سے الگ ہو جائے تب ہم باحیات نہیں رہیں گے تب ہماری یہ جسم تب ہماری یہ ڈھانچہ یہ لاش بن جائے گی یہ انسان نہیں ہوگی اسی طرح اگر ہم اپنے روزوں سے روح کو الگ کریں یعنی ہم روزہ رکھیں اور ساتھ ہمارے روزوں میں روح نہ ہو یعنی ہم گناہ سے اپنے آپ کو نہ بچا سکیں تو یہ ہماری روزہ بغیر روح کی ہے اور بغیر روح کی روزہ ایسی ہے جیسے کہ کوئی کسی انسان کی لاش اور ڈانچہ بغیر روح کی کیا حیثیت رکھتی ہے اسی طرح روزہ بغیر روح بغیر تقوی کے اعمال کی بغیر گناہ سے اجتناب اور پرہیز کی یہی حیثیت رکھتی ہے لہذا ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ خوراک سے اور پینے سے اپنے آپ کو منع کرنے کے ساتھ ساتھ تقوی والے اعمال بھی اپنائے اور گناہ اور بد گوئی اور فحش گوئی سے اچھنا کی جائے تاکہ ہم روزی کی پورا کے پورا ثواب اور فضیلت حاصل کر سکے اسی طرح ایک حدیث مبارکہ حضرت ابی مریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے فرما روایت ہے فرماتے ہیں کہ عام وسلم نے فرمائے کہ اللہ جلشن فرماتے ہیں یعنی حدیث قدسی ہے اللہ جلشن فرماتے ہیں کہ من لم يتع قول الزور والعمل به فليس لحاجة ان يتع طعامه وشرابه او كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ جلی شاہد فرماتے ہیں کہ میرے بندوں میں سے جو مؤمن روزدار بندہ روزے کے دوران فحش گوئی اور فحش آمال سے اپنے آپ کو نہیں روکتا تو اس مؤمن بندے کی صرف یہ کہ اس نے اپنے کانے پینے سے اپنے آپ کو روکا رکھا ہے اسے مجھے کوئی حاجت نہیں یعنی اللہ ہم سے یہ نہیں چاہتے کہ ہم بو کے پیاسے رہے ہم حلال خوراک اور حلال پینے سے اپنے آپ کو بند رکھے نہیں اللہ جل چاہتے ہیں کہ ہم بندے تقوی والے ہم بندے پہزگار ہم بندے نیکوکار ہم بندے گناہ سے اجتناب کرنے والے بن جائیں تاکہ روزے کی پورا فضیرت اور پورا ثواب حاصل کر سکے لہذا ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ روزے روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ روزے کی روح کو بھرپور توجہ دینی چاہیے اور روزے کے ساتھ ساتھ والے اعمال اپنانی چاہیے تاکہ ہم اللہ جرشن ہو کی اس روزہ فرض کرنے کی جو غرض اور جو مقصد ہم کو بتایا ہے ہم کو بیان فرمایا ہے اسی غرض اور اس مقصد کے ساتھ روزے کو رکھے اور اللہ جرشن ہو کی اس حکم کو پورا فرمائے جزاکم اللہ تعالی خیر